बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आसमा शराजी। प्रोग्राम है फ़ैसला आपका ख़ुसूसी प्रोग्राम। हमारा आज का ये हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की निस्बत से, चूँकि कल यौम आशूर है और ज़िक्र उस करबला वाले का, उस प्यासे का जिनकी वजह से सारी दुनिया, सारी कायनात सैराब हुई और उनके ही दर से इल्म भी बढ़ता है, उनके दर से मोहब्बत मिलती है, इंसानियत मिलती है। और इसीलिए हम कहते हैं कि हुसैन रब का, हुसैन सबका। हुसैन सिर्फ़ एक फ़िरक़े या किसी एक सिर्फ मुसलमानों के नहीं है, बल्कि हुसैन हर कायनात के शख्स के लिए है जो हक़ के लिए है, सच के लिए। और करबला का वो एक इनकार जो था, वो असल में इंसानियत के लिए ये पैगाम था कि जहाँ भी बातिल होगा वहाँ हक़ इनकार के साथ ही खड़ा रहेगा। बहुत ही खूबसूरत अशार मोहसिन नकवी साहब के, जिनसे मैं शुरू करना चाहती हूँ। ना पूछ मेरा हुसैन क्या है, जहान अज़्मो वफ़ा का पैकर, खिरत का मरकज़, जुनू का महवर, जमाल ज़हरा जलाल हैदर, ज़मीर इंसान नसीर दावर, ज़मी का दिल आसमां का यावर, दयारे सब्रो रज़ा का दिलबर, कमाल ईसार का पैगंबर, शऊरे अमनो सुकून का पैकर, जबीने इंसानियत का झूमर, अरब का सहरा अजम का ज़ेवर, हुसैन तस्वीर अम्बिया है, न पूछ मेरा हुसैन क्या है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में कुछ भी कहें अल्फाज कम पड़ जाते हैं, लेकिन हम आज के इस प्रोग्राम में हमारा मकसद ये है कि शहादत हुसैन, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो फ़लसफ़ा है उसके ऊपर बात की जाए और उस पैगाम की बात की जाए जो कि करबला की सरजमी से उठा था। हमारे साथ मौजूद है ख़ानम तैयबा बुखारी साहिबा, किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है, मारूफ़ मजहबी स्कॉलर हैं और जितना ये जानती हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला के जो शहादत इमाम हुसैन थी, मेरा ख्याल है बहुत ही कम लोग जानते हैं। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ हैं। हमें इंडिया से ज्वाइन करेंगे, हिंदुस्तान से स्वामी आचार्य प्रमोद कृष्णम जी। इनका कलाम भी आप सुनते हैं और यूट्यूब पे भी अवेलेबल है और वैसे भी जिक्र करते हैं ये पंजतन पाक का और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, इसके साथ साथ पंजतन सब का ये जिक्र करते हैं, इसीलिए बहुत ही मुनफरिद है। बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी, आप हमें ज्वाइन करें टेलीफोन लाइन पे। आपका बेहद शुक्रिया कि आपने वक्त निकाला है। खानम, सबसे पहले मैं शुरू करती हूँ कि यही सवाल है मेरा सिर्फ एक, कि फ़लसफ़ा करबला क्या है, हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का गम क्यों मनाते हैं? देखिए, करबला इस्लाम का चेहरा है, करबला इस्लाम की हकीकी पहचान का ज़रिया है और इस्लाम की हकीकी शनाख्त ही किसी मुआशरे को सही इस्लामी खदोखाल अता कर सकती है। करबला ऐसी आज़ान हक़ है जो 1377 बरस से पहम समाअत इंसानी पर दस्तक दे रही है। करबला ऐसा आईना हक़नुमा है जो सदियों से इस्लाम की पहचान का ज़रिया है। करबला, ज़िक्र करबला यानी हुसैनियत की सरबलंदी और यजीदियत की रुसवाई के मंजरनामे को हर मंजर निगाह तक लाने का नाम। हुसैनियत की सरबलंदी और यजीदियत की रुसवाई को तश्तज़बाम करके करबलाई को करबला के तज़किरे से उस मंजिल तक पहुँचाना मकसूद है जिस मंजिल को किताब करबला में हुर की मंजिल कहा जाता है। यानी जो इमाम हुसैन का फॉलोअर है, जो राह करबला का राही है, उसको सिर्फ यजीद से नहीं बल्कि हर दौर के यजीद और हर दौर की यजीदियत की हर शक्ल और हर सूरत से नफ़रत की उस मंजिल पे पहुँचाना। और फिर ये कि करबला की जो याद है, ये इस्लाम की ज़ख्म ज़ख्म तारीख़ के औराक की बामक़सद वरक़ गर्दानी के साथ दिलों को याद हुसैन, तफ़हीम किरदार हुसैन के उस मुस्तक़बिल साज अमल से, यानी ये वो मुस्तक़बिल साज अमल है जो काफ़िला इंसानियत के सालार हुसैन, हर दौर के लिए मनारा नूर हुसैन और किरदार अमल के पैकर हुसैन की तजल्लियों से कायनात की शाहराह को रोशन करके उसको जगमगा के इंसानी क़ुलूब को उसकी जानिब मुतवज्जह करके वो सही इस्लाम का फ़लसफ़ा, चूँकि करबला पैमाना है यजीदी इस्लाम और मोहम्मदी इस्लाम को जुदा जुदा करने का, तो इसलिए हम याद करबला मनाते हैं कि यहाँ तारीकी
تاریکیاں نہیں پنپ سکتی، یہاں اندھیرے قدم نہیں رکھ سکتے، یہاں فکر بغاوت و معصیت یہاں کا رخ نہیں کر سکتی۔ میر کاروان کربلا کی پناہ گاہ ایسی ہے جس نے سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس پیغام امن کو جو پوری کائنات انسانیت کے لیے تھا، اور آج ہم سر فخر سے بلند کر کے کہہ سکتے ہیں کہ اسلام خودکش دھماکے کرنے والوں، انسانوں کے بے گناہ انسانوں کے خون سے ہولی کھیلنے والے انسان نما درندوں کا دین نہیں، بلکہ رحمت للعالمین کے انسان نواز، مہر و محبت و عاطفت سے لبریز کردار سے تشکیل پانے والا ایسا ضابطہ حیات ہے جس کی ہر دور کے انسان کو ضرورت ہے۔ بے شک بے شک، بہت ہی خوبصورت آچاریہ جی، آپ نے تو اس بارے میں کہا بھی ہے کہ جو دہشت گرد ہیں وہ اسلام میں اس کی اجازت نہیں دہشت گردی کی، اور جو دہشت گرد ہیں ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ بہت خوبصورت آپ نے اشعار بھی کہے، اور میں ایک بات اور بھی آپ کو کہنا چاہتی ہوں کہ جب آپ کا ذکر ہوتا ہے، ہم یہاں پہ کرتے ہیں، لوگ بڑی حیرت کا اظہار کرتے ہیں کہ ہندو مذہب کے لوگ کیسے امام حسین علیہ السلام کو سمجھ سکتے ہیں یا ان کا ذکر کرتے ہیں۔ آپ کچھ روشنی ڈالیے گا کہ کیوں ذکر کرتے ہیں آپ؟ دیکھیے آسما جی، پہلے تو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے مجھے یہ موقع دیا کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کا جو درد ہے میں اس میں شامل ہو سکوں۔ اور میں یہ کہنا چاہوں گا آپ سے کہ مسلمان ہونے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے، اور انسان وہ ہو سکتا ہے جس میں انسانیت ہو، اور انسانیت کا اور درد کا رشتہ بہت بڑا ہے۔ جس کے دل میں درد نہیں ہے وہ رو نہیں سکتا ہے، اور جو رو نہیں سکتا ہے وہ انسان نہیں ہے۔ تو جو انسان نہیں ہے وہ مسلمان اور ہندو کیسے ہو سکتا ہے؟ جو سکتا ہے، جس کے دل میں درد ہے، وہی سچا ہندو ہو سکتا ہے، وہی سچا مسلمان ہو سکتا ہے۔ اور جو رو نہیں سکتا ہے، جو کسی کے درد کو محسوس نہیں کر سکتا ہے، مجھے لگتا ہے وہ انسان نہیں ہو سکتا ہے۔ تو وہ نہ ہندو ہو سکتا ہے، نہ مسلمان ہو سکتا ہے۔ تو جو حضرت امام حسین علیہ السلام کی زندگی کے جو واقعات ہیں، ان کا جو مرتبہ ہے، اس کو ہم کسی ایک غزل میں، ایک نظم میں، ایک کتاب میں، میں تو کہنا چاہوں گا کہ کسی گرنتھ میں یا پوری زندگی میں بھی اگر ہم اس کو کچھ نہ کچھ ان کے بارے میں کہنا چاہیں تو ہم مکمل نہیں کر سکتے ہیں۔ حضرت امام حسین علیہ السلام کا جو مرتبہ ہے، ان کی زندگی میں جو ہوا، اس سے دیکھیے، ان کی پیدائش سے دیکھیے گا، ان کی پیدائش ان کے گھر میں ہوئی جو خدا کے گھر میں پیدا ہوئے۔ کیا بات! بے شک۔ تو حضرت امام حسین کی جو پیدائش ہے وہ حضرت علی علیہ السلام کے گھر میں ہے، جن کی پیدائش خدا کے گھر میں ہے۔ تو ایک تو یہ بات ہے، اور اسلام بھی کہتا ہے، اور میں مانتا ہوں کہ اللہ نے اپنے نور سے نبی کو پیدا کیا اور اسی نور سے علی کو پیدا کیا۔ تو اس کا مطلب سمجھیے۔ اور حسین جب چھوٹے ہیں تو ان کے کندھوں پہ چڑھ کے گھومتے ہیں جو اللہ کے نبی کہلاتے ہیں، بے شک، جو رسول ہیں، رسول پاک ہیں۔ انہیں یہ جو قدرت کے اشارات ہیں ان کو سمجھیے، کہ ان کی پیدائش سے سمجھیے۔ دوسری بات کہ حسین وہ بخش دیتے ہیں جو رسول جس کو کہتے ہیں، کہ اس کے راہب نے جب کہا بھی اولاد کی میری درکار ہے اور میں چاہتا ہوں، انہوں نے کہا تیرے مقدر میں اولاد نہیں ہے، تو حسین ہی وہ ہیں جنہوں نے کہا کہ نہیں، بولو تم کتنے بچے مانگو، کتنے بیٹے مانگو۔ اور وہی راہب ہے جو کہ حسین کربلا کے بعد میں انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم تیرے گھر ایک دن آئیں گے، تم ہمیں پہچان نہیں پاؤ گے۔ اور جس سمے کربلا کے بعد میں وہ جاتے ہیں تو راہب کے گھر وہ سر رکھا جاتا ہے۔ تو کہنے کا مطلب ہے، ایک بات دیکھیے، دوسری بات دیکھیے، تیسری بات دیکھیے۔ اور کوئی آدمی جو طاقتور نہ ہو وہ جنگ نہ کرے تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن جو طاقتور ہے، جس کے اندر سب کچھ ہے، وہ جنگ نہیں کرنا چاہتے ہیں، اس لیے نہیں کہ وہ کمزور ہیں۔ اور حسین کی اپنی نجی لڑائی نہیں تھی، یزید سے ان کی جو جنگ ہے وہ نجی نہیں ہے، ذاتی نہیں ہے، ان کا اپنا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر ان کا اپنا مسئلہ ہوتا تو جب یہ کہا گیا کہ بھئی آپ بیعت کر لو، یزید کے لیے آپ کو جو ہے تیار رہنا، تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں
बैत नहीं करूंगा। यानी कि उन्होंने स्पष्ट कहा कि मेरे जैसे की बैत नहीं कर सकता। मेरे जैसा, इट मींस लड़ाई आइडियोलॉजी की थी। क्या खूबसूरत बात की, मेरे जैसा तेरे जैसे की पैरवी नहीं कर सकता, अताअत नहीं कर सकता। बिल्कुल बिल्कुल नहीं कर सकता, क्योंकि और इसका मतलब साफ हो गया कि जो हुसैन की आइडियोलॉजी पर चल रहे हैं और चल रहे थे और चलेंगे, तो वो हुसैनी कहलाएंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और हुसैनियों का ये सिलसिला 1500 साल पहले जो शुरू हुआ वो आज भी है और कल भी रहेगा। और माफ करना, हुसैनी होना केवल ये कोई कहे कि हम मुसलमान हैं और हम हुसैनियत के रास्ते पे चलते हैं, हम हुसैनी हैं, हम हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मानते हैं और सिर्फ मुसलमान ही मानते हैं। हुसैनियत के लिए और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए हमारा दिल भी उसी तरह धड़कता बिल्कुल है। ये इसीलिए कहते हैं ना कि बिल्कुल ये इसीलिए कहा जाता है ना कि हुसैन रब का, हुसैन सबका। इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी कि हमारे हैं हुसैन। बिल्कुल। अच्छा, मैं शंकर जी थोड़ा सा चाहती कि आप थोड़ा सा पढ़ देते जो कलाम आपने पढ़ा है। एक तो हजरत अली अलैहिस्सलाम के लिए भी आपने पढ़ा है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी। मैं चाहूंगी थोड़ा सा रसूल पाक जी। अभी जो मैं सुन रहा था, बहुत ही उन्होंने लिखा है, उन्हीं का कलाम सुन रहा था जो फरमा रही थी जी। मुझे बड़ा अच्छा लग रहा, मैं भी डूब रहा था। मैं उनकी नजर खास तौर से करना चाहूंगा कि नामे हुसैन आते ही आंसू निकल पड़े। वाह। नामे हुसैन आते ही आंसू निकल पड़े, पानी को कितना प्यार है अब भी हुसैन। वाह वाह वाह, क्या खूबसूरत। बिल्कुल बिल्कुल। मैं खानुम, चूँकि अब जिक्र ऐसा शुरू हो गया और आचार्य जी भी जो हैं वो शायरी की ज़ुबान में शायर अहले बैत हैं, ये भी अगर कहें तो गलत नहीं होगा। और आप भी माशाल्लाह अल्लामा इकबाल का कलाम हो या पर्शियन में और अरबिक में, जितना कुछ है वो आपके पास, वो हम चाहेंगे कि अपने नाजरीन को हम सुनवाएं थोड़ा सा। लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, आप हमारे साथ रहिएगा। इंसानियत का फ़लसफ़ा है, इसको हम क्यों फरामोश कर रहे हैं? और ख़ास करके हिंदुस्तान और पाकिस्तान के लोग जो हैं वो अमन और मोहब्बत जितनी इस इलाके को जितनी ज़रूरत है कहीं और कभी ना थी शायद। जहाँ हुसैनियत है वहीं इंसानियत है, वहीं इस्लाम है, वहीं रसूल हैं, वहीं अली हैं, वहीं अल्लाह की रज़ा है। ये मारिका खैर शर तो हर दौर में जारी रहेगा, लेकिन उस मारिका खैर शर में यजीदियत शैतान की नुमाइंदा कुव्वत है और हुसैन वारिस अंबिया है। हर आँख का चमकता हुआ तारा हुसैन है, हम हैं सभी हुसैन के, हमारा हुसैन है। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। खानुम तैयबा बुखारी साहिबा हमारे साथ हैं और स्वामी आचार्य प्रमोद कृष्णम जी भी हमारे साथ हैं इंडिया से। हुसैन अहले वफ़ा की बस्ती, हुसैन आइन हक़ परस्ती, हुसैन सिद्क़ो सफ़ा का साक़ी, हुसैन चश्मे अना की मस्ती, हुसैन पेश अदम तसव्वुर, हुसैन बाद अज़ क़याम हस्ती, हुसैन ने ज़िंदगी बखेरी फ़िज़ा से वरना क़ज़ा बरसती, उरूजे हफ्त आसमान अज़मत, हुसैन के नक्शे पा की मस्ती, हुसैन को खुल्द में न ढूंढो, हुसैन महंगा है खुल्द सस्ती, हुसैन मक़सूम दीन ईमा, हुसैन मफ़हूम हल अता है, न पूछ मेरा हुसैन क्या है। खानुम, ये हम देखते हैं कि अल्लामा इकबाल का कलाम ख़ास करके जो फ़ारसी में है वो तो सारा ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला के लिए है। यानी करबला, जैसे आचार्य जी कह रहे थे, करबला किसी एक मज़हब की नहीं है, करबला तो इंसानियत की है। और वो जो डिफाइंस है जो करबला से मंसूब है वो तो हमेशा हक़ के लिए जुड़ गई, बेशक वो किसी मज़हब की हो। जी हाँ, अल्लामा इकबाल ने बर्र सग़ीर में जब आज़ादी की तहरीक चली तो अल्लामा इकबाल ने उसके बारे में इमाम हुसैन को अपना रहबर व रहनुमा और पेशवा करार देते हुए फरमाया कि दर नवाई ज़िंदगी सूज़ अस हुसैन,
اہل حق حریت آموز از حسین. کائنات میں جہاں بھی آزادی کی تحریکیں چلیں گی، حریت پسند افراد، آزادی کے خواہاں افراد، ظلم و جور و جبر و استبداد کی قوتوں سے ٹکرانے والے افراد، تو موسیٰ و فرعون و شبیر و یزید، ان دو قوت از حیات آیت پدید. یہ معرکہ خیر و شر تو ہر دور میں جاری رہے گا، لیکن اس معرکہ خیر و شر میں یزیدیت شیطان کی نمائندہ قوت ہے اور حسین وارث انبیاء ہے. تو امام حسین کے بارے میں علامہ اقبال نے جس طرح فلسفہ شہادت کو اپنے اشعار میں بیان کیا، اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کی نگاہ جس انداز سے افق کربلا پر مرتکز ہوئی ہے، انہوں نے جس باریک بینی سے فلسفہ شہادت کا جائزہ لیا ہے، وہ کہتے ہیں بحر حق خواجہ معین الدین چشتی اجمیری علیہ الرحمہ کے ہم فکر ہو کر فرماتے ہیں، کیونکہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری نے فرمایا کہ حقہ کے بنا یہ لا الہ است حسین، سرداد نہ دست در دست ہے یزید، حقہ کے بنا یہ لا الہ است حسین. تو علامہ اقبال کہتے ہیں بحر حق در خاک و خون خلطیده است، پس بنائے لا الہ گردیده است. حسین بنائے لا الہ ہو گئے. اور پھر وہ کہتے ہیں تیغ لا چون از میان بیرون کشید، از رگ ارباب باطل خون کشید. یہ جو رگ گردن ہے در حقیقت یہ تیغ لا الہ ہے، اور جو محراب مقتل ہے وہ مجاہد کے واسطے باطل کے پرخچے اڑانے کے لیے حقیقی رزمگاہ اور میدان نبرد ہے. اور یہ اسی رگ گردن کا، اسی تیغ لا الہ کا معجزہ ہے کہ جس نے رگ گردن سے خنجر باطل کی دھار کو کاٹ کر سر نیزہ سوار ہو کر اپنی فتح کا ایسا اعلان کیا کہ آج تک کربلا ایک لق و دق صحرا سے نکل کر، ایک صحرائے بے آب و گیاہ سے نکل کر معلوم پڑتا ہے جیسے کائنات کی تسخیر کے سفر پہ رواں دواں ہے، اور نقارہ فتح و ظفر پہ چوٹ لگا رہی ہے، ضرب لگا رہی، جہاں دشنا و خنجر و تیر و تبر و نیزہ و تلوار کو اور آہنی اسلحوں سے مسلح لشکروں کی یلغار کو خاطر میں نہیں لایا جاتا، بلکہ ان کے پرخچے اڑا دیے جاتے ہیں. کیسے؟ پیاس کے ساحل سے زمزم و کوثر اچھال کے، اور انسانیت کی بنجر کھیتیوں پر برس کر انہیں سرسبز و شاداب کر کے حسین ابن علی ایک چشمہ زلال کی صورت میں. کیا بات ہے. اور اچاریہ جی، یہ جو فکر کی بلندی ہے اور یہ جو نظر کی جو خوبصورتی ہے، یعنی جو حسن نظر جسے ہم کہتے ہیں، جو فکر کی بلندیاں ہیں، وہ کربلا معلّہ ہو گئی ہے. تو یہ جو انسانیت کا فلسفہ ہے، اس کو ہم کیوں فراموش کر رہے ہیں؟ اور خاص کر کے ہندوستان اور پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ امن اور محبت جتنی اس علاقے کو جتنی ضرورت ہے کہیں اور کبھی نہ تھی شاید، تو ہم کیوں فراموش کر دیتے ہیں اس کو؟ دیکھیے، جس دور میں آج دنیا پہنچ گئی ہے اس کا ایک اہم کارن یہ ہے کہ ہم حسینیت سے جدا ہو رہے ہیں، الگ ہو رہے ہیں. اور اس دنیا میں جتنے بھی فسادات ہیں، چاہے وہ ایشیا میں ہوں، چاہے وہ یوروپ میں ہوں، چاہے وہ امریکہ میں ہوں، چاہے وہ ہمارے اور پاکستان کے درمیان جو سب پرابلمز چل رہی ہیں، ان سب کا اگر حل آپ کو ڈھونڈنا ہے اور نکالنا ہے تو اس کا صرف ایک حل ہے کہ ہم حضرت امام حسین کے بتائے راستے پہ اگر چلیں گے تو ہر مسئلے کا حل نکل آئے گا. کیونکہ مسئلوں کا حل بات چیت سے نکلتا ہے، محبت سے نکلتا ہے. بالکل. جنگ بھی مسائل کو حل نہیں کرتی. بالکل. نفرت کسی بھی مسائل کو بڑھاتی ہے، گھٹاتی نہیں ہے. اگر گھٹانا ہے، ختم کرنا ہے تو الٹیمیٹلی ہمیں محبت کا راستہ چننا پڑے گا. وہ راستہ چھما کا، دیا کا، کرونا کا، سچائی کا، انسانیت کا جو حضرت امام حسین علیہ السلام نے کربلا سے پوری دنیا کو میسج دیا، وہ میسج آج بھی اسی طرح سے اتنا ہی مضبوط ہے. اور آج ہم لوگ جو ادھر ادھر کی باتیں کرنے میں لگے ہیں وہ صرف اس لیے، مجھے کسی اخبار والے نے کہا کہ ہندوستان کے اندر کچھ براہمن حسینی ہیں، تو میں نے ان کو کہا کہ بھائی کچھ براہمن حسینی ہیں ایسا نہیں ہے، جو براہمن ہے وہ حسینی ہی ہوگا. واہ واہ واہ، صحیح بات ہے. ہاں، کیونکہ جس کے دل میں مربت ہے، چھما کرنے کی اور معاف کرنے کی، ہے نا، بالکل، اس کے اندر اگر ہاں تب وہ حسینی ہوگا. اور یہ حضرت امام حسین سے بڑا کوئی بڑی شخصیت ہندوستان میں نہیں، پوری دنیا میں نہ عرب میں ملے گی، نہ امریکہ میں، نہ یوروپ میں، جس نے سچ کے لیے
पूरी दुनिया की इंसानियत को बचाने के लिए अपनी शहादत दी। बेशक। तो हजरत इमाम हुसैन का जो मर्तबा है वो आम नहीं है। उसे इस तरह से ना देखा जाए कि वो आम इंसान थे, वो आम इंसान की शक्ल में थे, लेकिन उनका मर्तबा उनकी पैदाइश से जो कुदरत के इशारे हैं उनसे अच्छा जी, बिल्कुल ऐसे ही जैसे खानुम, जैसे आपने भी कहा कि यानी उनके पास हर तरह की ताकत थी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने जो जंग लड़ी वो बगैर असले के। देखिए आसमा, मैं आपको बताना चाहूंगा, आपको मालूम होगा कि जिस वक्त उनके साथ 72 लोग थे, 72, ठीक है, वहां पूरा लश्कर था और बाकी लोगों ने यजीद के प्रति जो है अपनी वफादारी सिद्ध कर ली थी, बैत कर ली थी। तो जिस समय वो यजीद से कहा गया कि भाई आप खून खराबा और करते हो, वो 72 लोग हैं और नहीं कर रहे हैं, मत करने दो, बाकी लोगों ने तो बैत कर ली है। तो यजीद जो उनका कातिल इमाम हुसैन और जो उनका दुश्मन माना गया है, वो तक न उसका जवाब देखिएगा। उन्होंने कहा कि सुनो, ये मुसलमानों ने बैत की है, इस्लाम ने बैत नहीं की है। इसका मतलब है कि इस्लाम जो है वो हुसैनियत के बिना नहीं हो सकता है। जहाँ हुसैन है वहीं इस्लाम है। बिल्कुल बिल्कुल, और वही इस्लाम है। अगर हजरत इमाम हुसैन को अलग करके इस्लाम को देखा जाएगा तो फिर वहाँ आईएस पनपेंगे, वहाँ आतंकवाद, दहशतगर्द और यजीदियत पनपे, इंसानियत खत्म हो जाएगी। और जहाँ हुसैनियत है वहीं इंसानियत है, वहीं इस्लाम है, वहीं रसूल हैं, वहीं अली हैं, वहीं अल्लाह की रजा है। वाह, आपने बड़े खूबसूरत अशार आप तरन्नुम में पढ़ते हैं कि नबी तुम्हारे भी हैं, नबी हमारे भी हैं। मैं चाहूंगी थोड़ा सा अगर आप मैं आपकी नज़र करना चाहता हूँ और जितने हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को चाहने वाले लोग हैं जी, मैंने देखिए, अगर आत्मा हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में कुछ लिखे तो बड़ी बात नहीं है। जी हाँ, बड़ी बात तब होगी जब आसमा पुरुषोत्तम मर्यादा श्री राम के लिए और श्री कृष्ण के लिए कुछ लिखे। ऐसे ही आचार्य प्रमोद कृष्णम अगर श्री राम के लिए कुछ लिखें, श्री कृष्ण के लिए कुछ लिखें, अपने अवतार के लिए, अपने भगवान के लिए लिखें तो बड़ी बात नहीं है। तो बड़ी इसमें सिर्फ कलाम बड़ा नहीं है, जज्बात और मेरी सोच जो है वो है कि आचार्य प्रमोद कृष्णम एक हिंदू धर्म गुरु होते हुए हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शान में कुछ लिख रहे हैं। क्या बात है, बिल्कुल बिल्कुल। तो मैंने जो करबला पे लिखा है, मैं आपको पेश कर रहा हूँ आपकी टेलीविजन के माध्यम से। जी जरूर। कि हर आँख का चमकता हुआ तारा हुसैन है। वाह। हर आँख का चमकता हुआ तारा हुसैन है। अरमां है वो रसूल का प्यारा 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 हुसैन है। और मैंने करबला के लिए कहा है कि जी चाहता है करबला की मिट्टी को चूम लूं। वाह, सुभान अल्लाह, वाह। जी चाहता है करबला की मिट्टी को चूम लूं। हर सिमत हर जगह दुलारा हुसैन है। क्या बात है, क्या बात है। हर सिमत हर जगह दुलारा हुसैन है। और मेरा जो ये कलाम है, ये मैसेज है पूरी दुनिया को हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए कि कह कर के यूं
تیرا میرا اس کو نہ بانٹیے، واہ واہ واہ، کہہ کر کہ یوں تیرا میرا اس کو نہ بانٹیے، ہم ہیں سبھی حسین کے، ہمارا واہ واہ واہ، حسین ہے، ہم ہیں سبھی حسین کے، ہم ہمارا حسین، ہیں سبھی حسین کے، ہمارا حسین ہے۔ سبحان اللہ، بہت اعلیٰ بہت اعلیٰ سر۔ میں چاہے جی ویسے تو اس قدر خوبصورت ہے کہ بریک لینے کو دل نہیں چاہ رہا، لیکن میری مجبوری ہے بریک لینا۔ خانم تو ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے، خانم کی بھی گفتگو سنیں گے اور اچاریہ جی سے بھی کچھ اور اشعار سنیں گے۔ آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ظالم کا نام مٹ گیا تاریخ سے، مگر وہ یاد رہ گئے جنہیں پانی نہیں ملا۔ اتنی ضرورت ہے فلسفہ حسینی کو عام کرنے کی اس وقت۔ اسلام کا پیغام انسانیت ہے، پہلے انسان ہے اس کے بعد مسلمان ہے، اگر انسان نہیں ہے تو کچھ۔ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا، نبی کے وہ دلارے ہیں، سمجھ کر تم فقط اپنا انہیں تقسیم نہ کرنا، علی جتنے تمہارے ہیں علی اتنے ہمارے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہم ذکر امام حسین علیہ السلام کر رہے ہیں کہ کتنا بڑا ذکر ہے اور کتنی بڑی فکر ہے حسینیت کی، اور ہم شاید پہنچ نہیں پاتے۔ بہت خوبصورت خانم جو بات کی بھی اچاریہ جی نے کہ اگر کوئی وہ کہتے ہیں تو بالکل مختلف بات ہے، اگر کوئی مسلمان جو ہے کوئی کہے کربلا کے بارے میں یا امام حسین کے بارے میں، نارمل سی بات ہے، تو ہم کیوں قید کر دیتے ہیں حسینیت کو مذہب اور فرقوں کے اندر؟ دیکھیے انہوں نے جتنی باتیں کی ہیں بہت اچھی ہیں، انہوں نے جو امام حسین کا شجرہ نسب بیان کیا ہے، کیا بات، تو وہ ایک کرسچن ریسرچر ہے جنہوں نے لکھا ہے کہ من لدن آدم الی زماننا ھذا، آدم کے زمانے سے لے کے لمحہ موجود تک اگر کائنات میں عدالت کا سورج طلوع ہوا تو وہ صرف ان 4 سالوں میں منحصر ہے جب علی ابن ابی طالب برسر اقتدار ہے۔ یہ کرسچن لکھ رہا ہے، اس کی ریسرچ ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ مجھے تعجب تھا کہ اتنا بڑا کارنامہ کیسے انجام دیا، لیکن جب میں نے حسین کے خاندانی پس منظر کو دیکھا تو مجھے پتہ چلا جس کے سینے میں جگر ختم رسل ہو اور جس کی رگوں میں خیبر شکن کا خون ہو اور جس کے اندر فاطمہ کا شیر بطول ہو، تو پھر وہ یہی معرکہ ایسا وہی انجام دے سکتا ہے۔ تو امام حسین کی شخصیت، اور پھر انہوں نے جو بات کی کہ یہ اصل میں لڑائی حق و باطل کی لڑائی ہے، تو ہمارے رسائی ادب کے بہت بڑے شاعر ہیں جن کا اس میدان میں کوئی حریف نہیں ہے، جناب ہلال نقوی صاحب، انہوں نے اس کو بڑے اچھے انداز سے بیان کیا ہے کہ یہ تیرگی کی اجالوں سے جنگ ہے، فکر زبوں کی ٹھوس حوالوں سے جنگ ہے، دیکھے کوئی ضمیر کی آئینہ سازیاں، خود ذہن ہر کی اور کے سوالوں سے جنگ ہے۔ وہ منظر ہے ان کی نگاہ میں جب منزل شراف پر امام حسین کا ہر کے لشکر سے آمنا سامنا ہوا اور کردار مصطفیٰ کی درخشش سامنے آئی، چونکہ حسین ابن علی کا کردار اعجاز ختم رسول ہے، معجزہ دانائے سبل ہے، آقا نامدار سرکار رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس اخلاق کا معجزہ جس کو قرآن کریم میں خالق اکبر نے انک لعلی خلق عظیم کہہ کے یاد کیا ہے، اور آقا نے خود فرمایا کہ انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق، مجھے مبعوث کیا گیا تاکہ میں اعلیٰ انسانی اقدار کو انسانی معاشروں سے متعارف کرا کے انسان کے اندر ملکات انسانی پیدا کر کے اسے انسانیت سکھاؤں۔ تو اسلام کا پیغام ہی انسانیت ہے، جیسا کہ یہ کہہ رہے تھے، اسلام کا پیغام انسانیت ہے، پہلے انسان ہے اس کے بعد مسلمان ہے، اگر انسان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو واقعہ کربلا میں جو سب سے زیادہ بڑی چیز، اصل ہدف اور مقصد مقاصد بعثت انبیاء کو بچانا مقصد تھا، تو وہ مقاصد بعثت انبیاء کیا ہیں؟ وہ حقوق انسانی کی جنگ ہے۔ اس
جنگ کو لڑنے کے لیے امام حسین نے ترک وطن کیا، ہجرت اختیار کی، اور پھر اپنے مقاصد سفر کو، اپنے قیام کی ماہیت کو، اپنے قیام کے فلسفے کو خود آقا نے اپنی زبان سے یوں بیان کیا کہ انی لم اخرج اشرم ولا بطرم ولا ظالمم ولا مفسدہ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی و اسیر بسیرت جدی و ابی علی بن ابی طالب علیہ السلام. پہلے اپنے عقائد کو بیان کیا اور اس کے بعد فرمایا کہ انی بے شک میں لم اخرج اشرن انریسٹ پھیلانے کے لیے نہیں، کوئی شورش انگیزی کے لیے نہیں، کوئی حالات کو خراب کرنے کے لیے نہیں، ولا ظالمم ولا مفسدہ، بلکہ میں انما خرج تو صرف اور صرف میرے قیام کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ لطلب الاصلاح فی امت جدی، یہ جو بگاڑ پیدا ہو گیا ہے میرے نانا کی امت میں اور حلال خدا کو حرام کیا جانے لگا اور آقا و بندہ کی جو تمیز مٹا دی گئی تھی اس کو پھر سے زندہ کیا جانے لگا، زمانہ جاہلیت کے رسم و رواج پھر معاشرے میں در آئے، ان کا خاتمہ کرنے کے لیے وَأَسِيرَ بِسِيرَةِ جَدِّ وَأَبِي عَلِي بْنِ أَبِي طالب علیہ السلام وَأَنْ آمُرَ بِالْمَعْرُوفِ وَأَنْهَى عَنِ الْمُنْكَرِ، لوگوں کو دعوت الی الخیر دینے کے لیے، برائی سے روکنے کے لیے، اور اس کے لیے حسین کو پرواہ نہیں، جنگ کے لیے تو نہیں چلے. اسی لیے تو علامہ اقبال، حضرت حکیم امت علامہ اقبال نے فرمایا کہ اگر وہ سلطنت کے لیے سفر کر، اگر وہ سلطنت کے مدعایش سلطنت بودے اگر خود نہ کر دے بچینین سامان سفر، اگر سلطنت کے حصول کے لیے حسین چلتے تو پھر ان کا جو قافلہ ہے اس میں سپاہ ہوتی اسلحے سے لیس، اس میں پھر سکینہ اور زینب اور علی اصغر کا جو وجود ہے، خاندان اور خانوادہ رسالت ساتھ نہیں ہوتا. بالکل اچارے جی، یہ جو پیغام ہے کوشش یہی ہے کہ جو بھی سنے وہ اس بات کو سمجھے کہ پیغام حسینیت کیا ہے، دراصل پیغام انسانیت ہے. تو آپ کیا کہیں گے، کیونکہ پروگرام کے آخری یہ کچھ منٹس ہیں، میں چاہوں گی کہ آپ اس فلسفے کو جتنی ضرورت ہے اس وقت، تقریباً 1.5 ارب کی آبادی انڈیا اور پاکستان میں بستی ہے، کتنی ضرورت ہے فلسفہ حسینی کو عام کرنے کی اس وقت؟ دیکھیے، میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ پرماتما کو، اللہ تعالیٰ کو کسی نے دیکھا نہیں ہے، صرف محسوس کیا گیا ہے. تو اگر ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں، پرماتما کی پرارتھنا کرتے ہیں، تو اس کی بنائی ہوئی کائنات سے بھی ہمیں محبت کرنی چاہیے. یہی میسج رسول پاک کا تھا، یہی میسج تمام صوفی پیغمبر مہاتماؤں کے رہے ہیں. لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام نے جو یہ میسج اپنی شہادت دے کر کے دیا، یعنی ان کی شہادت ان کے لیے نہیں ہے، میں بار بار اس پہ زور دے رہا ہوں، ان کی شہادت سچ کے لیے ہے، حق کے لیے ہے، انسانیت کے لیے ہے. اور انہوں نے جو میسج دیا ہے پوری دنیا کو، وہ جب تک یہ کائنات رہے گی، جب تک یہ سچتی رہے گی، حسینیت زندہ رہے گی. اور میں کہنا چاہوں گا کہ ظالم کا نام مٹ گیا تاریخ سے مگر وہ یاد رہ گئے جنہیں پانی نہیں ملا. تو وہ یاد رہ گئے جنہیں پانی نہیں ملا. آج بھی دیکھیے گا گلی گلی میں حسین مل جائیں گے، ہر جگہ حسین مل جائیں گے، یوروپ میں حسین مل جائیں گے، امریکہ میں حسین ملیں گے، ہندوستان کے تو گھر گھر میں حسین ہے، پاکستان کی تو بات ہی چھوڑ دیجیے گا. لیکن آپ چراغ جلا کے ڈھونڈو، بلب لے کے ڈھونڈو، ٹارچ لے کے ڈھونڈو، کوئی اپنے بچے کا نام، جو لوگ یزید کو قاتل امام حسین نہیں مانتے وہ بھی اپنی اولاد کا نام یزید نہیں رکھتے. یہ حسینیت ہے. واہ واہ، کیا بات ہے، بہت بہت خوبصورت. باطل کے دھواں تک نہیں ملتا، جل بجھ گیا باطل کے دھواں تک نہیں ملتا، اب بیعت فاسق کا نشان تک نہیں ملتا. واہ واہ، کیا بات ہے. لیکن میں بالکل، آپ نے جیسے خود کہا اور آپ کے اشعار ہم سنتے بھی رہتے ہیں، حضرت علی کے لیے بھی آپ نے بہت خوبصورت اشعار کہے، تو میں چاہوں گی وہ آپ ترنم سے ذرا سنا دیجئے ہمارے ناظرین کے لیے. میں کوشش کر رہا ہوں کہ میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں، میرے سینے کی دھڑکن ہے، میری آنکھوں کے تارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا نبی کے وہ دلارے ہیں، سہارا بے سہاروں کا نبی کے وہ دلارے ہیں، سمجھ کر تم فقط اپنا انہیں تقسیم نہ کرنا،
अली जितने तुम्हारे हैं अली उतने हमारे हैं, वाह अली जितने तुम्हारे हैं अली उतने हमारे हैं। समझकर तुम उन्हें अपना तकसीम ना समझकर करना, तुम फकत अपना उन्हें तकसीम ना करना, अली जितने तुम्हारे हैं अली उतने हमारे हैं। वाह अली वाह। उतने हमारे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आचार्य जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बहुत वक्त दिया हमें और बहुत ही खूबसूरत अपनी सोच खास करके जो ज़िक्र हुसैनी के हवाले से आपने लोगों को बताई। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और खानुम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला अपने बहुत ही मसरूफ़ वक्त में से। आपका शुक्रिया कि खिराज अकीदत पेश करने का मौका मुझे दिया। आपका बहुत भी शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। परवरदिगार कबूल करे। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में मोहसिन नकवी के कुछ अशार के साथ मैं भी इजाज़त चाहूँगी। हुसैन दिल है, हुसैन जान है, हुसैन कुरान की ज़ुबान है, हुसैन इरफान की सल्तनत है, हुसैन असरार का जहां है, हुसैन सजदों की सरजमी है, हुसैन जहनों का आसमां है, हुसैन ज़ख्मों भरी जबी है, हुसैन अज़मत का आस्ता है। उठा रहा है जो लाश अकबर, हुसैन बूढ़ा नहीं जवां है। वो सर खुरुए नशेब सहरा, वो सर बुलंदे सरे सना है, वो बदरे अफलाक के आदमीयत, वो सदरे अरबाब करबला है। न पूछ मेरा हुसैन क्या है। अल्लाह ने के